بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ابوظہبی کی بہت اچھی اور بڑی خبر ہے۔ ابوظہبی میں جتنی بھی پارکنگ تھی وہ بہت سی، اس میں بڑی بڑی پارکنگ کو کرونا کی وجہ سے بند کر دیا گیا تھا اور ان کی امپلائیز کو چھٹی دے دی تھی۔ آج انہوں نے، ابوظہبی نے بڑا اعلان یہ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے ابوظہبی میں جتنی بھی بڑی بڑی پارکنگ ہے ان تمام پارکنگ کو کھولنے کا حکم دے دیا ہے، لیکن ایس او پی کے مطابق۔ جتنے بھی امپلائیز وہاں پہ کام کریں گے ان کے ٹیسٹ وغیرہ بھی ہوں گے، اور وہ چھ، یعنی کہ چھ فٹ کا فاصلہ رکھیں گے، ماسک پہنیں گے۔ یہاں تک انہوں نے کہا کہ آپ گاڑی جب لگواؤ گے یا گاڑی آپ لگائیں گے جو ہے وہ آپ بعد میں اپنے ہاتھ کو صاف کریں پھر باہر نکلیں۔ یعنی کہ ایسی ابوظہبی نے تھوڑی سی سختیاں سامنے لے کے آئے۔ تو بہرحال یہ کچھ اپ ڈیٹ تھی۔ اب جتنی بھی پارکنگ کے جو مسئلے تھے آپ لوگوں کو، وہ تمام مسئلے حل ہو گئے ہیں۔ اب تمام پارکنگ ابوظہبی کی کھول دی گئی ہے، تو اب آپ ان پارکنگ کا، گاڑی پارک کا آپ لوگ جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نہیں سی